امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پاکستان سے اربوں ڈالر واپسی کا مطالبہ کیا ہے، شاید حکمرانوں کے طور طریقے، رہن سہن اور پروٹوکول سے متاثر ہو کر رقم واپسی کے لیے بضد ہے۔ ہمارے خیال میں ٹرمپ کو پاکستان کی ترقی پر بہت ناز ہے اور وہ دیکھ چکا ہے کہ پاکستان میں عوام کتنی خوشحال ہے اور تیزی سے ذہانت کے ساتھ ٹیکنالوجی کو فروغ دیتے ہوئے ترقی کی جانب رواں دواں ہے۔ شرم اگر سپر مارکیٹ میں بکتی ہوتی تو ضرور حکومتی وزراء کو تحفے میں مل چکی ہوتی۔